صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله اے بہار گلشن جاں آبروئے نوع انسان، اے بہار گلشن جاں آبروئے نوع انسان، منتظر ہے اہل ایمان، منتظر ہے اہل ایمان، ہو نگاہ لطف و ساما صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دين حق کی ڈھال دونوں ہیں یہ بے مثال دونوں دین حق کی ڈھال دونوں ہیں یہ بے مثال دونوں فاطمہ کے لال دونوں فاطمہ کے لال دونوں مصطفیٰ کی آل دونوں صلی اللہ صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم کیسی بے مثالیاں ہیں ذرے گل کی تھالیاں ہیں کیسی بے مثالیاں ہیں ذرے گل کی تھالیاں ہیں کتنی خوش جمالیاں ہیں کتنی خوش جمالیاں ہیں کیا سنہری جالیاں ہیں صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم رنگ جذب و حال کا دو سوز دل بلال کا دو رنگ جذب و حال کا دو سوز دل بلال کا دو رزق بھی حلال کا دو رزق بھی حلال کا دو صدقہ اپنی آل کا دو صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نسبتوں سے کام لیں گے یہ مزے غلام لیں گے نسبتوں سے کام لیں گے یہ مزے غلام لیں گے جب یہ ان کا نام لیں گے جب یہ ان کا نام لیں گے خود وہ بڑھ کے تھام لیں گے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ
حبيب سلم نائب اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر نائب اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان و حیدر پھر عمر عثمان و حیدر بھیجئے سلام ان پر دین حق کی ڈھال دونوں ہیں یہ بے مثال دونوں دین حق کی ڈھال دونوں ہیں یہ بے مثال دونوں فاطمہ کے لال دونوں فاطمہ کے لال دونوں مصطفیٰ کی آل دونوں اس جہاں سے جب سفر ہو روح پاک پر نظر ہو اس جہاں سے جب سفر ہو روح پاک پر نظر ہو یہ کرم نصیر پر ہو یہ کرم نصیر پر ہو اس کا سر ہو تیرا در ہو صلی اللہ علیہ وسلم